बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रेडियो कतर है। अब आप महमूद अहमद से खबरें सुनिए। इब्तदा में पेश खिदमत हैं अहम खबरों की सुर्खियां। साहिब इस्म अमीर ने मुतादिद अरब और इस्लामी ममालिक के लीडरों के साथ ईद उल फितर के मौके पर टेलीफोन पर मुबारकबाद का तबादला किया है। आज कतर में नर्सिंग का आलमी दिन मनाया गया। यह दिन पूरी दुनिया में हर साल 12 मई को मनाया जाता है। वजारत सेहत ने कहा है कि मुल्क के अंदर कोरोना वायरस पर काबू पाने के मामले में हुकूमती कोशिशों और आवाम की जानिब से ताउन के नतीजे में अब वायरस के मरीजों की तादाद में बतदरीज कमी वाक़ हो रही है। और फलस्तीन की मज़ाहमती तहरीक हमास और इसराइली फोर्सेस के दरमियान आज तीसरे रोज भी लड़ाई जारी रही, जिसके नतीजे में अब तक 43 फलस्तीनी शहीद जबकि 5 इसराइली शहरी हलाक हो गए हैं। ये थी अहम खबरों की सुर्खियां, और अब से चंद लम्हों बाद तफसील से खबरें नशर की जाएंगी। लीजिए अब आप तफसील से खबरें सुनिए। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने मुत्तहदा अरब और इस्लामी ममालिक के लीडरों के साथ ईद उल फितर के मौके पर टेलीफोन पर मुबारकबाद का तबादला किया है। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी ने सऊदी अरब के फरमारवा खादमुल हरमैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद, कुवैत के अमीर शेख नवाफ अल अहमद अल जाबिर असबा, उर्दन के फरमारवा शाह अब्दुल्ला दोम, इराक के सदर डॉक्टर बरहम सालेह, ट्यूनिस के सदर कैस सैयद, अलजायर के सदर अब्दुल मजीद तब्बून, फलस्तीन के सदर महमूद अब्बास और तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान के साथ टेलीफोन पर बातचीत के दौरान ईद उल फितर की मुबारकबाद का तबादला किया है। अमीरी दीवान ने ऐलान किया है कि साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी कल सुबह अल वजबा पैलेस के प्रेइंग एरिया में शहरियों के साथ ईद उल फितर की नमाज अदा करेंगे। अमीरी दीवान ने इस तमन्ना का इजहार किया है कि यह ईद कतर, अरब और इस्लामी मुल्कों के लिए खुशियां लेकर आएगी। साहिब इस्म अमीर शेख तमीम बिन हमद अल तानी को कतर की मुशावरती कौंसिल के स्पीकर अहमद बिन अब्दुल्ला बिन जैद अल महमूद की जानिब से भी ईद उल फितर के मौके पर मुबारकबाद का पैगाम मौसूल हुआ है, जिसमें उन्होंने अपनी और मुशावरती कौंसिल के मेंबरान की जानिब से मुबारकबाद दी है, जबकि साहिब इस्म अमीर ने उन्हें मुबारकबाद का जवाबी पैगाम इरसाल किया है। आज कतर में नर्सिंग का आलमी दिन मनाया गया। यह दिन पूरी दुनिया में हर साल 12 मई को मनाया जाता है। इस दिन के मनाने का मकसद नर्सिंग के अमले की उन कोशिशों और कामयाबियों को उजागर करना है जो उसने खास तौर पर मौजूदा कोरोना वायरस के आलमी सतह पर हालात के दौरान हासिल की हैं। कतर की वजीर सेहत डॉक्टर हन्नान मोहम्मद अल कुआरी ने इस दिन के मौके पर कतर में नर्सिंग के अमले को मुबारकबाद देते हुए सेहत आमा के शोबे में उनकी सलाहियतों का जिक्र किया है, खास तौर पर कोरोना वायरस की मौजूदा सूरत हाल और चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए नर्सिंग के शोबे की कारकर्दगी की तारीफ की है। कतर की वजारत औकाफ और इस्लामी अमूर में रोयत हिलाल कमेटी ने ऐलान किया है कि आज माह रमजान के रोजे मुकम्मल हो गए हैं और कल ईद उल फितर का पहला दिन होगा। दरियासना वजारत औकाफ और इस्लामी अमूर में मसाजिद के इंतजामी शोबे ने कहा है कि मसाजिद और प्रेयर ग्राउंड्स में ईद उल फितर की नमाज के इज्तिमात के दौरान नमाजियों को कोरोना वायरस की रोकथाम से मुताल्लिक एहतियाती तदाबीर का मुकम्मल ख्याल रखना होगा। तमाम नमाजियों को फेस मास्क इस्तेमाल करने, उन्हें अपने मसल्ले साथ लाने और सोशल डिस्टेंसिंग यानी समाजी फासले को बरकरार रखने की हिदायत की गई है। इसके अलावा तमाम अफराद को अपने सेल फोन पर एतराज ऐप का ग्रीन स्टेटस दिखाना होगा। 12 साल से कम उम्र के बच्चों के मसाजिद और प्रेयर ग्राउंड्स में दाखिले की इजाजत नहीं होगी। दरियासना वजारत दाखिला ने कहा है कि ईद उल फितर की छुट्टियों के दौरान पुलिस पेट्रोलिंग में इजाफा किया जाएगा, खास तौर पर कमर्शियल कम्प्लेक्सेस के गिरदोनवा के इलाकों में, ताकि काबीना की जानिब से मंजूर शुदा कोरोना वायरस की रोकथाम के मामले में एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जा सके। अरब लीग का कतर की सदारत में हंगामी वजारती इजलास मुनक्कद हुआ है, जिसमें 1 अरब वजारती कमेटी तश्कील देने का फैसला किया गया है। ये कमेटी मकबूजा शहर बैतुल मक़दस में
اسرائیلی حکومت کی غیر قانونی پالیسیوں اور کارروائیوں کے خلاف عرب ممالک کی جانب سے کیے جانے والے اقدامات کی پیروی کرے گی۔ مذکورہ کمیٹی میں وزارتی کونسل کے صدر قطر، عرب سربراہی کانفرنس کے سربراہ ملک تیونس کے علاوہ فلسطین، مصر، اردن، سعودی عرب اور مراکش کے نمائندوں اور عرب لیگ کے سیکریٹری جنرل شامل ہیں۔ اس ضمن میں قطر نے فلسطین کے عوام کی حمایت اور مدد اور مسلمانوں اور عیسائیوں کے مقدس مقامات پر جارحانہ کارروائیوں کی مذمت پر مشتمل حکومت کے مستقل موقف پر زور دیا ہے۔ عرب لیگ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن آل ثانی نے قطر کے اس موقف سے آگاہ کیا۔ یہ خبریں ریڈیو قطر سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزارت صحت نے عید الفطر کی چھٹیوں کے دوران قطر نیشنل کنونشن سینٹر QNCC میں واقع کووڈ-19 کے ویکسینیشن سینٹر کے ورکنگ آورز کا اعلان کیا ہے۔ عید کی چھٹیوں کے پہلے روز QNCC دوپہر 3 بجے سے لے کر رات 11 بجے تک کھلا رہے گا، جبکہ دوسرے روز اور اس کے بعد QNCC صبح 7 بجے سے لے کر رات 11 بجے تک کھلا رہے گا۔ وزارت نے پبلک کو یاد دہانی کرائی ہے کہ ویکسینیشن کے لیے پہلے سے اپوائنٹمنٹ لینا ضروری ہے، جبکہ واک ان کی اجازت نہیں ہے۔ عوام کو ویکسینیشن کی تاریخ اور وقت کے بارے میں پیشگی اطلاع دی جائے گی۔ انہیں اپنا قطر کا ویلڈ شناختی کارڈ ID ساتھ لانا ہوگا۔ وزارت صحت کی رپورٹ کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے اندر کرونا وائرس کے 392 نئے کیسز رجسٹر کیے گئے ہیں، جبکہ مزید 860 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں، جس کے بعد شفا پانے والے افراد کی تعداد 2,03,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ وزارت صحت کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ قطر کی آبادی کے 50% سے زیادہ بالغ افراد کو کرونا وائرس کی ویکسینیشن کی کم از کم پہلی ڈوز دی جا چکی ہے۔ کرونا وائرس پر قابو پانے کے معاملے میں حکومتی کوششوں اور عوام کی جانب سے تعاون کے نتیجے میں اب قطر کے اندر وائرس کے مریضوں کی تعداد میں بتدریج واضح کمی واقع ہو رہی ہے۔ بھارت میں کرونا وائرس سے اب تک ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 2,50,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ دیہی علاقوں میں اس وائرس کے پھیلاؤ میں نسبتاً اضافہ ہو رہا ہے۔ بھارت کی وزارت صحت کے اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 4,205 مریض انتقال کر گئے ہیں۔ وائرس سے متاثر ہونے والے افراد کی مجموعی تعداد 23 ملین تک پہنچ گئی ہے۔ فلسطین کی مزاحمتی تحریک حماس اور اسرائیلی فورسز کے درمیان آج تیسرے روز بھی لڑائی جاری رہی، جس کے نتیجے میں اب تک 43 فلسطینی شہید ہو گئے، جبکہ 5 اسرائیلی شہری بھی ہلاک ہوئے۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق آج صبح سویرے حماس کے زیر کنٹرول غزہ کے علاقے پر اسرائیل کی جانب سے سینکڑوں فضائی حملے کیے گئے، جبکہ حماس نے بھی اسرائیل کے شہروں تل ابیب اور بیر شیبہ پر راکٹوں سے حملہ کیا۔ اسرائیل نے کہا ہے کہ اس کے جیٹ راکا ہوائی جہازوں نے آج طلوع آفتاب کے وقت حماس کے متعدد ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، ان میں تحریک کے دفاتر اور لیڈروں کے گھروں کو بھی بھاری نقصان پہنچا ہے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق اسرائیلی حملوں میں ہلاکتوں کی تعداد 43 ہو گئی ہے، جن میں 13 بچے اور 3 خواتین شامل ہیں۔ رائٹرز خبر رساں ایجنسی کا کہنا ہے کہ منگل کی رات اور بدھ کی صبح غزہ سے فائر کیے گئے راکٹ حملوں میں جو 5 یہودی شہری ہلاک ہوئے، ان میں 3 خواتین اور 1 بچہ شامل ہیں، جبکہ ان راکٹ حملوں میں درجنوں افراد زخمی ہو جانے کی خبر ملی ہے۔ حماس کی جانب سے داغے گئے راکٹوں کی تعداد 210 بتائی گئی ہے۔ یاد رہے کہ سن 2014 میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ کے بعد حالیہ لڑائی کو ہلاکت خیز قرار دیا جا رہا ہے، جس نے عالمی سطح پر اس تشویش کو جنم دیا ہے کہ یہ لڑائی قابو سے باہر ہو سکتی۔ ادھر آج اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے فلسطینیوں اور اسرائیل کے درمیان حالیہ کشیدگی کے خاتمے کے لیے ایک ہنگامی اجلاس بلانے کا فیصلہ کیا، جس میں غزہ کی پٹی پر اسرائیلی جارحانہ حملوں کے بارے میں بحث ہوگی۔ اسی دوران میں اقوام متحدہ کے مشرق وسطی کے لیے سفیر برائے امن نے فوری طور پر لڑائی کو ختم کرنے کی اپیل کی ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پہ سن لیجیے۔ صاحب اسم امیر نے متعدد عرب اور اسلامی ممالک کے لیڈروں کے ساتھ عید الفطر کے موقع پر ٹیلی فون پر مبارکباد کا تبادلہ کیا ہے۔
آج قطر میں نرسنگ کا عالمی دن منایا گیا۔ یہ دن پوری دنیا میں ہر سال 12 مئی کو منایا جاتا ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ ملک کے اندر کرونا وائرس پر قابو پانے کے معاملے میں حکومتی کوششوں اور عوام کی جانب سے تعاون کے نتیجے میں اب وائرس کے مریضوں کی تعداد میں بتدریج کمی واقع ہو رہی ہے۔ اور فلسطین کی مزاحمتی تحریک حماس اور اسرائیلی فورسز کے مابین آج تیسرے روز بھی لڑائی جاری رہی، جس کے نتیجے میں اب تک 43 فلسطینی شہید جبکہ 5 اسرائیلی شہری ہلاک ہو گئے۔ ریڈیو قطر سے خبریں ختم ہوئیں۔